अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़ैन सिद्दीकी। रंगेनो चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन जहां रहें खुश रहें, हमारी दुआ है कि आप जहां भी हों खुश। नाजरीन मैं आपको बताता चलूं कि मैं आज आपकी मुलाकात एक ऐसी बाहिम्मत खातून से करा रहा हूं जिन्होंने मुश्किल हालात को शिकस्त देकर अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया। ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया बल्कि अपने ख़ानदान को भी जो है बेहतरी की तरफ लेकर गई। इनका काम सिलाई का था। इन्होंने एक मशीन से इस सिलाई का आगाज़ किया। अलखिदमत कराची से इन्होंने रब्ता किया। वहाँ ये शोहर के इलाज के लिए गई थीं, लेकिन वहाँ अलखिदमत के एक ज़िम्मेदार इनको मिले और उन्होंने ऑफ़र की कि वो अपने इनके काम के लिए जो है एक बड़ी रकम देने के लिए तैयार हैं, जो वो अपनी तरफ से डोनेट करना चाहते थे। लेकिन इन्होंने एक मशीन के लिए वो रकम ली और उस एक मशीन की रकम से जो है वो इन्होंने काम स्टार्ट किया। अब इनका काम माशाल्लाह बहुत ज़्यादा फैल चुका है। एक मशीन से ये 5 मशीन हैं। पूरा घर जो है ये इनका काम कर रहा है सिलाई का, और बहुत अल्हम्दुलिल्लाह ये खुशहाल हैं इस वक्त। और इनकी ज़बानी इनके मसाइल सुनेंगे और जानेंगे कि इन्होंने किस तरह जो है जो मसाइल थे उनको शिकस्त दी, ये किस तरह अलखिदमत गई और वहाँ इनको क्या रिस्पॉन्स मिला। जी आपका नाम? रोज़ीना। रोज़ीना साहिबा, ये बताइए, आप माशाल्लाह बड़ी बाहिम्मत खातून हैं और मुझे काफ़ी अरसे से मुझे बताया गया था, कुछ लोगों ने बताया कि आप माशाल्लाह इतना काम कर रही हैं और आपने मुश्किलात को शिकस्त देकर जो है अपनी ज़िंदगी का जो एक रुख है वो चेंज किया है और ये लोगों के लिए मिसाल भी है। मुझे ये बताइए कि आपने इन मुश्किलात को तब्दील करने के लिए सबसे पहले क्या किया? आप कहाँ गईं? मैं सबसे पहले दरस कुरान में गई। जिस वक्त मैं दरस कुरान में गई थी तो शायद मेरे बच्चे उस वक्त घर के अंदर बग़ैर खाना खाए बैठे थे। मैं परेशान थी। मैंने बच्चियों से सुना कि यहाँ दरस कुरान हो रहा है, तो मैं अल्लाह का नाम लेके दरस कुरान में चली गई। वहाँ कुछ बाजियाँ बैठी थी, कह रही बेटा क्या बात है, आप कुछ परेशान लग रही हैं। मैंने कहा हाँ, इस तरह से मेरे शौहर की तबीयत सही नहीं है, मेरे माली हालात बहुत ख़राब है। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, आप दरस कुरान में आया करो, हम एक आध से बात करेंगे, देखो अल्लाह मालिक है, अल्लाह बेहतर करेगा। फिर उन्होंने मुझे इन लोगों का एड्रेस बताया। किसका एड्रेस बताया? अलखिदमत वालों का एड्रेस बताया और हाजरा बाजी ने मुझे दरख्वास्त लिख के दी शहनाज बाजी के नाम पर। वो इलाके की चेयरमैन है, उन्होंने मेरी दरख्वास्त पर दस्तखत करे चेयरमैन ने। वो दरख्वास्त अलखिदमत गई, वहाँ फौरी वो उस पर काम शुरू हो गया। कुछ हफ्ते लगे, फिर मुझे बुलाया गया मेरे शौहर को। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपके माली हालात कैसे हैं और अब आपके शौहर का इलाज कैसे चल रहा है। मैंने कहा सर, मैं अपने शौहर का इलाज नहीं चला पा रही हूँ, मैं सिलाई करती हूँ और हाथ की मशीन है मेरे पास। अगर मेरी कुछ आमदनी का आसरा बन जाए तो मैं अपने शौहर का भी इलाज करूँ और अपने घर को भी चलाऊँ। तो उन्होंने कहा ठीक है, एक साहब हैं, मैं उनको बुलाता हूँ, शायद वो आपकी कुछ मदद कर सके। उन्होंने बुलाया तो मुझे कहा कि हम कुछ डोनेशन आपको दे रहे हैं, आप चाहें तो अपने शौहर का इलाज कराएं, वो फ्री होगा आपका इलाज इधर की तरफ से, अलखिदमत की तरफ से। मैं उनकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। आज वो जहाँ कहीं भी हैं, मैं हर वक्त हर टाइम उनके लिए दुआ गो हूँ। अच्छा, आपने बताया था कि उन्होंने जो है आपको डोनेशन दी थी, कर्ज नहीं, डोनेशन। आप तो इस नियत से गए थे कि आपकी कुछ मदद हो या कर्जा आपको मिले, तो उन्होंने क्या आपसे कहा? उन्होंने कहा बेटा, मैं आपको माली हालात के लिए कर्ज़ा तो नहीं दूंगा कि आप और मज़ीद कर्ज़े के अंदर डबो, मैं कुछ आपको डोनेशन देता हूँ। आपके शौहर का इलाज तो मेरी तरफ से फ्री होगा। और वाकई फ्री हुआ फिर इनका इलाज। और फिर इन्होंने मुझसे कहा कि अगर आप कुछ कारोबार करना चाहें, तो मैंने कहा हाँ, मुझे कारोबार तो करना है, लेकिन मेरे माली हालात ही ऐसे नहीं है, ना मेरे पास पैसा है। तो उन्होंने मुझे काफ़ी पैसों की ऑफ़र दी। इन्होंने कहा हम 1-1.5 लाख रुपया, 2 लाख, 2.5 लाख, आप जितना कहेंगे हम आपको अमाउंट देने के लिए तैयार हैं। लेकिन मैंने कहा नहीं, मेरी ज़रूरत 2 लाख 2.5 लाख नहीं है, मेरी सिर्फ ज़रूरत 20,000 रुपये है। तो वो हंसने लगे और मेरी बात पर कहा कि अगर ऐसे लोग कारोबार करेंगे तो मैं उन्हें सलाम करता हूँ और आइंदा उन्हें याद रखूँगा। मैंने कहा आप बेफ़िक्र रहें, मेरी शक्ल को जहन में रखें, मैं एक दिन ज़रूर आऊँगी आपको सलाम करने और ये बताऊँगी कि आपने मुझे 20,000 रुपये दिए थे, आज मेरी मालियत 5 लाख पे पहुँच चुकी है उस 20,000 से। अच्छा, फिर आपको उन्होंने कितनी रकम दी? उन्होंने मुझे 20,000 कहने पर 35,000 रुपये दिए और कहा कि देखो इस बच्ची को जहन में रखो, अगर ये दोबारा आती है राब्ते में तो आप इसको ज़रूर हेल्प करना। लेकिन अल्लाह का करम कुछ ऐसा हुआ कि मैं अपने आप ही खुद ही एक 20,000 की मैंने मशीन ली, उसमें 3,000 रुपये डालकर
सिंगर की मशीन ली, उससे मैंने स्कूटरों की सीटों का काम चालू करा। तो एक हाथ की मशीन थी जो मुझे जहेज़ में मिली थी, उस पर मेरी दोनों बच्चियां बैठती, कभी कोई सी कभी कोई सी। वो चेन सिस्टम पे हम काम करते। अल्लाह का करम हुआ कि इतना पैसा हुआ, कुछ हमने 10,000 रुपये जमा करे। तो ओवरलॉक वाले से बात करी, उन्होंने कहा नहीं कोई ऐसा मसला नहीं है, हम आपको मशीन देते हैं, आप ये बताएं कितने महीने में देंगे। हमने 3 महीने का वादा किया। अल्लाह का शुक्र है, अल खिदमत वाली हाजरा बाजी हैं, उन्होंने हमारा बहुत साथ दिया। फिर उन्होंने मेरी मदद करी, 20,000 रुपये उन्होंने मुझे दिए। उन्होंने कहा नहीं रोज़ीना, आप मशीन जो है एडवांस में नहीं उठाएं, उधार में नहीं लें, बल्कि आप नगद दे के उठाएं। तो मैंने 10,000 रुपये उन्हें दिए हुए थे पहले से, 10,000 और दे के मैंने ओवरलॉक ले ली, तो मेरे पास 10,000 रुपये फिर बचे। तो बाजी ने कहा अगर आपकी मशीन एक और हो सकती है तो आप रोज़ीना उससे लो, कोशिश करो उसकी। तो मैंने एक फ्लेट की मशीन जो 36 पता नहीं 37,000 रुपये की थी, मैंने वो उठाई कर्ज़े पर 10,000 रुपये दे के। रात दिन मेहनत करी, हमने 3 महीने का सीज़न करा तो फ्लैट की मशीन ली। उसके बाद फिर हमें ज़रूरत पड़ गई अलखिदमत वालों की, फिर हम अलखिदमत वालों के पास गए। अच्छा, ये मतलब है आपने दोबारा उनसे कर्जे की दरख्वास्त दी? तो ये कितना कर्जा आपको उन्होंने दिया? 50,000 रुपये का उन्होंने हमें कर्जा दिया पिछले 3 महीने पहले। लेकिन अल्लाह का करम है, कुछ उनकी नियत होती है, कुछ हमारा अल्लाह ताला साथ देता है कि वो पैसा हम झूठ बोल के नहीं लेते, सच बोल के लेते हैं, तो अल्लाह ताला उसमें बरकत ऐसी देता है। देखें आज मैंने 85,000 रुपये की एक मशीन ली है और 8,000 रुपये की एक मशीन ली है। 2 मशीनें मैंने उनको करके 3 महीने के अंदर दिखाया है कि देखें आपके पैसे देने पर मैंने ये चीज़ें ली हैं, और मैं उनका कर्जा बाकायदा तौर पे दे रही हूँ। लॉकडाउन में सबों का कारोबार। अच्छा हाँ, मैं खुद आपसे ये पूछना चाह रहा था कि लॉकडाउन में तो बहुत ज़्यादा लोग मुतासिर थे, परेशान भी थे, और ऐसी भी सूरत हाल बाज़ घरानों में आ गई थी कि वो राशन मांगने पर लोगों से मजबूर हो गए थे। तो आपका उस दौरान क्या रहा सिलसिला? उस दौरान हमारा सिलसिला ये रहा कि हम खुद भी तो गरीब थे, तो हमारा भी ध्यान यही था कि देखो लॉकडाउन में हर बंदे को परेशानी हो रही है, तो अगर हमने 100 रुपये का काम किया तो कोशिश ये थी कि 25 रुपये का उसमें से सामान किसी ऐसे घराने पे पहुंचा दिया जाए जहां इसकी ज़रूरत है। तो उन बेचारों का भी साथ दिया, हमने खुद भी रात दिन मेहनत करी। अल्लाह का शुक्र है, लॉकडाउन में हमें किसी से राशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अल्लाह का बहुत करम हुआ इस घर पर, बहुत करम। अच्छा ये बताइए कि आपने माशाल्लाह आपने बताया कि लॉकडाउन में बड़ा अच्छा सिलसिला रहा आपका और काम माशाल्लाह चलता रहा, आपकी मशीनें रुकी नहीं। इस वक्त कितनी मशीनें हैं आपके पास? 5 मशीनें, सिंगर की, ओवरलॉक की, फ्लैट लॉक की और कंसाई की मशीन है। अच्छा, आप क्या चीज़ें सीती हैं ये भी बताइए अपनी तफसील से कि भाई क्या किन के लिए काम कर रही हैं और किस तरह आपको काम मिलता है। आपने बताया ऑनलाइन भी काम कर रही हैं, तो ये किस तरह काम होता है इसका? पहले तो हमने छोटे से कारखाने से स्कूटरों की सीटें ली थी बनाने के लिए। जब हम वो काम करने लगे तो हर मुख्तलिफ़ लोगों से हमारा मिलना जुलना होता था कि भाई हम ये काम कर रहे हैं। उन सेठों से भी कहते थे कि कोई काम वाला हो तो हमें बताना। फिर अचानक ही एक दिन किसी ने कहा कि वो एक क्या कहते हैं, ये अपना 51C में बाबा सूट का कारखाना है, आप वहाँ जाके बात करें आसिफ, तो वहाँ आपको बाबा सूट का काम मिलेगा। तो मेरे शौहर वहाँ पर गए, बाबा सूट का काम लाए, उन्होंने हमें काम दिया, हमने उनका 1 साल काम बनाया। तो उन्होंने कहा इसमें रेट बहुत कम है, मैं किसी ऑनलाइन वाले से बात करता हूँ। फिर उन्होंने अपने मार्फत ऑनलाइन वाले से बात करी है, तो अब पूरा साल हो गया हमें ऑनलाइन का काम करते हुए। माशाल्लाह से ऑनलाइन वाला ख़ुद हमें फ़ोन पर कह देता है माल कट गया, आप आ जाएं और लेके चले जाएं। तो मेरा बेटा और मेरे शौहर जाते हैं, माल बोरे में भर के ले आते हैं। फिर हम रात भर काम करते हैं, सुबह को 10 बजे बैठते हैं, शाम के 6 बजे तक 1 घंटे आराम करते हैं। फिर रात को जो 6 बजे से लगते हैं तो सुबह के 4 बजे तक हम काम करते हैं। माशाल्लाह पूरा ऑर्डर देते हैं उनका बनाकर टाइम पर, और फिनिशिंग वगैरह के साथ देते हैं ताकि ऑनलाइन में कोई चीज़ ख़राब ना, क्योंकि ऑनलाइन में एक एक बखिया, एक एक चीज़, एक एक टाँका चिक्कर आ जाता है। तो आज अल्लाह का शुक्र है हम इस चीज़ में बहुत कामयाब हैं। ऑनलाइन वाला ये कहता है कि हम जो भी आइटम बनाते हैं फिनिशिंग से बनाते हैं और साफ़ सुथरा बनाते हैं। लेकिन अगर कोई आगे दारा हमारी मदद करना चाहता है और ये चाहता है कि हम छोटे से कारखाने से बड़ी सी फैक्ट्री लगाएं, मेरी ये दिली ख्वाहिश है कि जो लोग गरीब हैं, परेशान हैं हमारी तरह, हमारे थोड़े हालात बेहतर हुए हैं, तो मैं चाहती हूँ कि अल्लाह ताला हमें कोई ऐसा हाथ पकड़ ले कि हमारा कारोबार आगे बढ़े, तो हम भी फैक्ट्री बना के बैठे हैं, वो दिखाएं कि हमने 20,000 से फैक्ट्री कर ली।
یہ میری دلی خواہش ہے القسمت والوں کے لیے. اچھا میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کے شوہر کے ساتھ ساتھ اور کون لوگ کام کر رہے ہیں آپ کے ساتھ؟ جی میرے شوہر کے ساتھ میرا بیٹا کام کرتا ہے جو 18 سال کا ہے. میرا اس سے چھوٹا بیٹا ہے جو 16 سال کا ہے. جو میری بیٹی ہے وہ 14 سال کی ہے. ایک بیٹی میری 13 سال کی ہے. سب لوگ یہ ماشاءاللہ آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں؟ یہ سب کام کرتے ہیں. دونوں بیٹیاں میری مجھے کراپنگ کر کے دیتی ہیں. کبھی ایک بیٹی ٹانکی لگا کر دیتی ہے. بیٹا میرا سنگر کا کام نپٹاتا ہے, پاکٹ لگاتا ہے اور ہڈ بناتا ہے. اس کے اوپر چھوٹا بیٹا جو ہے میرے والٹ چپکاتا ہے. اس پہ یہ لگتے ہیں, اس پہ رنگ لگتے ہیں یہ اس کے. یہ میرے چھوٹے بیٹے کا کام ہے, وہ یہ کام کرتا ہے. اللہ کا شکر ہے وہ بھی اچھا کام کر لیتا ہے. تو ہمیں باہر ابھی دینے کی ضرورت نہیں ہو رہی کیونکہ کام کم ہوتا ہے. ابھی ہمارے اتنے وسائل ہیں کہ گھر ہی کے اندر بندے کر رہے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر کوئی ہمارے کو چاہتا ہے کہ ہماری آواز سن رہا ہے اور ہمیں یہ چاہتا ہے کہ ہم آگے بڑھیں تو پلیز ہماری ہیلپ کریں بس. اچھا یہ بتائیں کہ جو آپ کے شوہر بیمار ہوئے تھے وہ کس وجہ سے بیمار ہوئے اور اس میں کیا آپ کو کن تکالیف کا سامنا کرنا پڑا؟ سر میرے شوہر کو ٹی وی تھا, لیکن جب ان کے گھر والوں کو پتہ چلا کہ انہیں ٹی وی ہے تو انہوں نے بھی ہمارا ساتھ دینا بند کر دیا. میرے گھر والوں نے ان کی مرضی سے شادی کری تھی. ہم لوگوں نے گھر والوں کی بڑے بزرگوں کی مرضی سے کی تھی, لیکن انہوں نے بھی ہمارا ساتھ کچھ عرصے دیا. پھر اس کے بعد ہمارا پوچھنا بھی گوارا کسی نے نہیں کرا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا کرا کہ ایک وقت آیا, مجھے ڈاکٹروں نے بولا بی بی آپ کے شوہر نہیں بچیں گے, آپ کی اتنا پیسہ لگانا اتنی محنت کرنا بیکار ہے. لیکن مجھے اللہ سے بھروسہ تھا. جس وقت میں اپنے شوہر کو لے کر آئی ہوں تو میرے شوہر کوما میں تھے. میں کوما میں سے اپنے شوہر کو اٹھا کے لے کر آئی اور میں نے ہمت نہیں ہاری. سلائی کی مشین میرے پاس نہیں تھی, لیکن میں نے کسی کارخانے والے سے کہا کہ آپ اگر مجھے مشین دیں گے تو میں آپ کا کام بہت اس سے کروں گی. تو انہوں نے کہا نہیں بیٹا کوئی ایسی بات نہیں, آپ کے ساتھ بچے ہیں اور آپ کا شوہر بیمار ہے, آپ اس کا علاج کر رہی ہیں. صبح 7 بجے جاتی ہیں اسپتالوں میں, دھکے کھاتی ہیں, 11 بجے آتی ہیں, پھر اپنے شوہر کو دوائی دے کے کام پہ لگتی ہیں. تو میرا کام ہوتا تھا میں اپنے شوہر کو دیکھتی تھی. صبح بچوں کو اسکول بھیجا, شوہر کی دوائی لائی. 9 مہینے میں نے اپنے شوہر کا علاج کرایا. اس علاج کے اندر اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے میرا ہاتھ پکڑا, میرا شوہر کھڑا ہو گیا. 9 مہینے کے علاج میں ماشاءاللہ آج وہی ڈاکٹر دیکھ کے کہتے ہیں کہ اس نے تو بچنا نہیں تھا بی بی, یہ کیسے کھڑا ہو گیا. آج اللہ کا کرم ہے, نہ تو وہ تکلیف ہے نہ وہ بیماری ہے. اللہ تعالیٰ نے سب دور کر دی بیماری. ابھی کبھی وقتی طور پہ ان کی حالت خراب ہو جاتی ہے, یہ اسپتال میں ایڈمٹ ہو جاتے ہیں, تو وہ اتنی پریشانی کی بات نہیں ہوتی. سارا دن یا 2 دن ایڈمٹ ہوتے ہیں تو وہ اس کو یہ سنبھال لیتے ہیں. ماشاءاللہ میرے شوہر اتنا اچھا کما لیتے ہیں کہ میرا گھر بہت آرام سے اور اچھا چل رہا ہے. ابھی ان کے بھائی بھی ہیں ماشاءاللہ صاحب حیثیت ہیں, سب امیر ہیں, لیکن شاید وہ اتنے چین اور سکون سے نہیں ہیں جتنے ہم 2 روٹی میں چین سکون سے ہیں. محنت کرتے ہیں, سارا بچہ ہمارا کام کرتا ہے اور اللہ کا کرم ہے کہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے ہمارا. نہیں اللہ تعالیٰ آپ کی چونکہ نیت بھی اچھی ہے اور آپ کی سوچ اچھی ہے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقیاں دے گا انشاءاللہ. اور جس کے ساتھ ناظرین کوئی نہیں ہوتا اس کے ساتھ اللہ ضرور ہوتا ہے. اور لیکن شرط یہ ہے کہ انسان کی اپنی نیت صاف ہو اور وہ اللہ پر نظر رکھتا ہو. ان خاتون کی مثال بھی یہی ہے کہ انہوں نے نہ صرف اللہ پر نظر رکھی بلکہ ان کی نیت بھی بہت زیادہ اچھی تھی. یہ بتائیے روزینہ صاحبہ کہ آج کی زندگی سے آپ مطمئن ہیں؟ جی ہاں, میں آج کی زندگی سے بہت مطمئن ہوں اور مجھے آنے والا وقت اپنا بہت اچھا لگ رہا ہے. آج میرے بچے بھی مجھے یہ کہتے ہیں امی اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. لوگ باہروں کے دھکے کھاتے ہیں, نوکریاں نہیں ملتی, خودکشیاں کر رہے ہیں لوگوں کے گھروں میں جھگڑے ہو رہے ہیں. ماما ہمارا گھر اچھا ہے الحمدللہ, ہم لوگ خود کام کرتے ہیں, ہمیں کسی چیز کی ٹینشن نہیں ہوتی. ہمارے دوست ہمارے محلے والے یہ پوچھتے ہیں کہ آپ لوگ کیا کام گھر میں ایسا کرتے ہو کہ جو آپ لوگوں کی زندگی ماشاءاللہ سے اتنی اچھی گزرتی ہے. تو بچے بتاتے ہیں کہ ہم سلائی کا کام کرتے ہیں, ہماری والدہ کرتی ہیں, ہمارے پپا کرتے ہیں, ہم کرتے ہیں, تو ہمیں باہر کام کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. جب ہمارا اللہ کا شکر ہے گھر میں اتنا اچھا ہو جاتا ہے تو ہم فیکٹریوں کے دھکے کیوں کھائیں. میرے بچے کو کسی نے کام سکھایا تھا سلائی کا, تو اس کا استاد اس کو بار بار لالچ دیتا ہے, کہتا ہے بیٹا میں نے تمہیں کام سکھایا تھا اس لیے کہ تم فیکٹری میں کام کرو. تو میرا بیٹا کہتا ہے
نہیں استاد، جب گھر میں ماشاءاللہ اتنا اچھا کر لیتا ہوں تو مجھے باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو استاد بھی کا خوش ہوتا ہے, کہتا ہے دیکھو میں نے کام سکھایا, بچہ گھر کے اندر ماشاءاللہ کام کر رہا ہے, ہم سے زیادہ اچھا کام کرتا ہے, اچھی سیلری اٹھتا آتا ہے ماشاءاللہ سے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے الخدمت سے جو قرضہ لیا, ایک دفعہ لیا تھا یا پھر اس کو ریٹرن کیا, پھر دوبارہ سے لیا, پھر کیا کیا تھا آپ نے؟ جی ایک دفعہ لیا تھا, تو وہ مجھے وہاں سے ڈونیشن ملی تھی, میں اس کو جھوٹ نہیں بولوں گی. اس کے بعد مجھے قرضہ ملا, وہ اب ملا ہے, میں باقاعدگی سے ادا کر رہی ہوں. ایک قرضہ مجھے لیڈیز الخدمت والوں کی طرف سے ملا تھا, اللہ کا شکر ہے وہ میں نے ادا کر دیا الحمدللہ. وہ مجھے 40,000 روپے ملے تھے, وہ بھی میں نے اپنے ٹائم پر دیے, اور اس کی بھی کوئی سنوائی نہیں. کبھی باجی نے مجھے یہ نہیں کہا کہ روزینہ آپ نے پیسے لیٹ کرے, بلکہ مجھے باجی نے کہا روزینہ یہ الخدمت والے دیتے ہیں تو یہ آپ کو پریشان نہیں کریں گے, نہ یہ آپ کے گھر آئیں گے, آپ کسی طرح پریشان مت ہوا کریں. لاک ڈاؤن چل رہا ہے, آپ جا کے قسط دے کر آئی ہیں, آپ نے اپنے گھر کا نہیں سوچا کہ آپ کے بچے بھوکے رہیں گے. لیکن میں نے کہا نہیں باجی, میں نے ان سے وعدہ کرا تھا کہ انشاءاللہ آپ کی رقم آپ کو ملے گی اور میرا کام میرا چلے گا. تو میرا کام چل رہا ہے تو میں پیسے دے کر آ رہی ہوں, اور میری تو دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے. تو آج انہوں نے مجھے ڈونیشن دی, اللہ تعالیٰ مجھے بھی قابل کرے, میں بھی ادھر ڈونیشن پہنچاؤں. ناظرین, ان کی آنکھوں میں موجود آنسوؤں نے مجھے بھی آبدیدہ کر دیا, اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ الخدمت ایک ایسا ادارہ ہے جو واقعی میں لوگوں کی جو ہے مدد کر رہا ہے, اور انہوں نے بلا سود قرضوں کا ایک سلسلہ جاری کیا ہے. ان کا پروگرام ہے مواخات کے نام سے, اور اس مواخات پروگرام کے ذریعے یہ قرضہ دیا جاتا ہے اور بلا سود قرضہ ہوتا ہے. تو بڑے پیمانے پر جو ہے یہ لوگوں کو جو ہے روزگار کے لیے, یہ چھوٹے روزگار کے لیے قرضہ دیتے ہیں. جس طرح روزینہ صاحبہ نے بتایا, انہوں نے رابطہ کیا اور وہاں سے انہوں نے الخدمت وومن ونگ نے بھی اور الخدمت کراچی نے بھی ان کو قرضہ دیا, اور اس قرضے سے انہوں نے کاروبار کو آگے پھیلایا. اور اب ان کی یہ خواہش ہے کہ اس کام کو آگے بڑھایا جائے, اور یہ بھی ان کی خواہش ہے کہ ایک وقت ایسا آئے کہ میں اس جو 20,000 روپے یا 30,000 روپے ان کو اس وقت ملے تھے, اور محنت کر کے یہ جو ہے اس کو ایک فیکٹری میں تبدیل کر دیں. تو یہ ان کی خواہش ہے. اور روزینہ صاحبہ یہ بتائیے کہ الخدمت کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ کوئی ورڈ ان کے لیے, کچھ الفاظ ان کے لیے آپ بولے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ الخدمت والوں کے لیے جہاں کہیں بھی آفس کھلا ہوا ہے, کوئی بھی میری بہن جو میری آواز سن رہی ہے, کوئی بھی میرا بھائی جو یہ آواز سن رہا ہے میری, تو الخدمت والوں کے لیے کچھ دینے کے لیے سوچیں مت, آگے بڑھیں تاکہ ہم جیسے بندوں کی خدمت ہو سکے, ہم جیسے کو یہ قرضہ مل سکے اور ہم کامیاب ہو سکیں. کیونکہ جب تک آپ لوگ آگے نہیں بڑھیں گے, ڈونیشن نہیں دیں گے, تو ہمارے لیے یہ سب کچھ ناممکن سی بات ہوگی. اگر آپ لوگ ہمیں ممکن بنانا چاہتے ہیں تو الخدمت والوں کو ضرور ڈونیشن دیجیے. اچھا, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ منتھلی کیا آپ کی ارننگ ہوگی, کتنا کما لیتی ہیں آپ؟ ہم لوگ آرام سے ماشاءاللہ سے 30-35 ہزار روپے اٹھا لیتے ہیں آرام سے, بیٹا, میرے شوہر, دونوں بچیاں اور ہم مل کر. تو اس میں ماشاءاللہ اچھا گزارا ہمارا چلتا ہے, اللہ کا کرم ہے بہت. اچھا ماشاءاللہ. لیکن مجھے یہ بتائیے ساتھ ساتھ کہ بہت ساری خواتین ہیں ہمارے معاشرے میں جو کام نہیں کرتی, جو گھریلو خواتین ہیں, یا مشکل حالات آتے ہیں, وہ غلط راستے پہ بھی چلی جاتی ہیں خواتین. جیسے مثال کے طور پر آپ جو ہے کوئی بھیک مانگنے لگ جاتی ہیں, یا مختلف جو ہے وہ کام نہیں کرتی. کچھ مرد بھی اس طرح کے ہوتے ہیں. لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کو کوئی پیغام دیں جو کام سے جی چراتے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ بس ہم کام نہ کیا جائے اور گھروں میں بیٹھ کر ہمیں ملے. ان کے لیے کوئی پیغام دیں آپ. گھروں میں بیٹھ کر ایسے اپنا قیمتی وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ کچھ کر کے دکھانا. جب کچھ کریں گے تو ہی تو محنت کا پھل آپ کو ملے گا. ایسے گھر بیٹھے تو آپ کو پھل نہیں ملے گا. ایسے تو آپ لوگوں کو ظاہر ہے, بہت سے گھرانے میں نے ایسے دیکھے ہیں
کہ جن کے بیٹے نہیں کام کرتے ہیں ان کی والدین یا والد خودکشیاں کر لیتے ہیں یا ان کے بچے خودکشیاں کر لیتے ہیں، تو آپ خودکشی کیوں کرتے ہیں؟ زندگی تو اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، آپ کو جس طریقے سے استعمال کریں، آپ چاہیں خودکشی کر کے مر جائیں، آپ چاہیں محنت کر کے دنیا کو دکھائیں اور آگے بڑھیں، لوگوں کو دکھائیں کہ اگر فیکٹری میں کام نہیں ملتا، نہیں ملے، آپ ہاتھ کی مشین لیں، گھر میں سلائی کا کام لیں، تھوڑا سا کام شروع کریں، پھر آپ کا خود دل اس طرف آئے گا کہ ہاں کچھ پیسوں کا آسرا بن رہا ہے، کچھ گھر چل رہا ہے، تو آپ کو یہ ضرورت محسوس ہوگی کہ نہیں یہ محنت کرنی چاہیے تاکہ گھرانہ ہمارا چلے صحیح طرح۔ جب تک گھر کے سربراہ ٹھیک نہیں ہوں گے تو گھر کیسے چلے گا؟ اب میرے سربراہ میرے شوہر کس قدر بیمار رہتے ہیں، لیکن میرے شوہر کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، اس کے باوجود میرے شوہر اٹھ نہیں سکتے تھے، لیکن بستر پہ بیٹھے بیٹھے پیس طے کرتے رہتے تھے، تھوڑی ہیلپ ملتی تھی، یہ بھی بنڈل اٹھا کے دے دیا کرتے تھے کہ نہیں تم کر رہی ہو، میں بیٹھ کے دیکھ رہا ہوں، مجھے یہ اچھا نہیں لگ رہا، میں یہ کام تمہارے ساتھ کرتا تو مجھے بتا۔ اللہ کا کرم ہوا کہ میرے میاں جنہیں ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا، ایک ہفتے میں ماشاءاللہ میرے شوہر کھڑے ہو گئے اور خود محنت کرتے ہیں ماشاءاللہ سے، ہر مشین چلاتے ہیں، کوئی سی بھی مشین ہو، کوئی سا بھی سیمپل ہو، کوئی سا بھی ڈیزائن ہو، پینٹ ہو، بابا سوٹ ہو، ہائی نیک ہو، ٹی شرٹ ہو، کوٹ ہو، ماشاءاللہ سب کاٹ بھی لیتے ہیں، بنا بھی لیتے ہیں، اللہ کا کرم ہے۔ اسی طرح آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ بجائے گھر میں بے فضول بیٹھنے سے بہتر ہے کچھ نہ کچھ کرتے رہیں۔ ناظرین، یہ ہیں وہ باہمت خاتون جن کی آپ نے گفتگو سنی۔ مشکل وقت میں ان کا سب نے ساتھ چھوڑا، لیکن ان کی اللہ پر نظر تھی، نیت صاف تھی، محنت کرتی گئیں اور آج یہ الحمدللہ اپنے آپ کو سب سے بہترین انسان سمجھتی ہیں، معاشی لحاظ سے بھی اور ویسے بھی۔ اس کے علاوہ جو ہے میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اگر کوئی فرد ان کی مدد کرنا چاہے تو یہ ہماری اسکرین پر واٹس ایپ نمبر آ رہا ہوگا، تو اس پر ضرور رابطہ کیجیے تاکہ یہ اپنی زندگی کو مزید جو ہے وہ بہتر بنا سکیں اور ایک خواب جو ان کا تھا فیکٹری کا وہ پورا کر سکیں یہ محنت کر کے۔ اپنے میزبان زین صدیقی کو اجازت دیجیے۔ اجازت سے قبل میں آپ سے ہمیشہ کی طرح درخواست کروں گا کہ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اسے شیئر کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری تازہ ترین ویڈیوز ملتی رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔